بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی عرب نے سب کے دل جیت لیے. سعودی عرب نے بڑا اعلان کر دیا. جن لوگوں نے بھی سعودی عرب کے ویزے لیے ہوئے تھے, ٹورسٹ ویزے, وزٹ ویزے, ان کے لیے تو بہت زبردست خوشخبری ہے. جن لوگوں نے سعودی عرب کے ٹورسٹ ویزے, وزٹ ویزے لیے تھے, فلائٹس بند ہونے کی وجہ سے ٹریول نہیں کر سکے, ان کے ویزے ایکسپائر ہو گئے تھے یا ایکسپائر ہونے والے تھے, ان کے لیے بہت بڑی اپڈیٹس ہے. سب سے پہلے تو میری گزارش ہے, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. اعلان یہ کیا ہے جناب کہ جو لوگ بھی جن لوگوں نے سعودی عرب کے ٹورسٹ ویزا, وزٹ ویزا لیا ہوا ہے اور فلائٹیں بند ہونے کی وجہ سے نہیں جا سکے, ان کے لیے اچھا اعلان یہ ہے کہ سعودی عرب حکومت نے 30 نومبر تک اس کے ویزے کو توسیع کر دیا. وہ آٹومیٹکلی خود ہی ہو گئی ہے. 30 نومبر تک آپ لوگ ٹریول کر سکتے ہیں. اب 30 نومبر تک آپ کے خود 1.5-2 ماہ مزید بڑھا دیے انہوں نے. اور اب اس سے یہ ہے کہ انشاءاللہ اگلے ماہ, ویسے بھی بتایا جا رہا ہے کہ سعودی عرب عمرے کھول رہا ہے, عمرے کھولے گا تو ظاہری بات ہے فلائٹیں بھی اوپن ہو جائیں گی, کیونکہ وہاں پہ فلائٹیں اوپن ہوں گی, عمرہ بھی کر سکیں گے پاکستانی انشاءاللہ تعالیٰ. وہاں پہ جو مکہ اور مدینہ شہر میں اور پورے سعودی عرب میں جو پابندیاں لگائی ہوئی تھیں, تمام پابندیاں ہٹا دی ہیں. وہ جو فاصلہ تھا 6-6 فٹ کے بعد دوسرا نمازی پڑھ سکتا تھا نماز, کندھے سے کندھا ملا کے نہیں, وہ بھی پابندی ختم کر دی ہے, نشان ختم کر دی. اب کندھے سے کندھا ملا کے لوگ نماز ادا کر رہے ہیں. ادھر الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں, اللہ ہمیں بھی وہاں جا کے جو ہے وہ عمرہ حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اور جو پابندی لگائی ہوئی تھی سعودی عرب نے کہ ایک عمرہ کریں گے تو دوبارہ دوسرا عمرہ 15 دن کے بعد کر سکتے ہیں, تو وہ بھی پابندی ختم کر دی ہے. اب آپ ایک ایک دن میں 4-4 عمرے بھی کر سکتے ہیں. تو یہ تھی کچھ اپڈیٹس میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. پر خیال رکھے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب